بسم اللہ الرحمن الرحیم، زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت ہی پیاری ویڈیو شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ گھر سے باہر کی جانے والی شادی کی شرعی حیثیت کیا ہے۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورت اپنے ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کرے، اس کا نکاح باطل ہے، تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں۔ اس کی وضاحت یہ ہے کہ عورت کا باپ اس کا ولی ہے، باپ نہ ہو تو بھائی یا چاچا، دادا یا تایا یا ماموں ولی بن سکتے ہیں۔ اولیاء میں اختلاف یہ ہے کہ ولدیت کا حق پہلے رکھنے والا باپ، بھائی یا چاچا بے دین ہو تو یا ظالم ہو اور زبردستی کسی ظالم فاجر فاسق سے نکاح کرنا چاہتا ہو، اس کی ولدیت کا دوسرا حق رکھنے کا ایسا نہ کرنے دے۔ ایسے میں ظالم کا بے دین ولی کا حق ولدیت از ہو ختم کر ہو جاتا ہے۔ پھر گاؤں کی پنچایت یا شہر کا دین دار حاکم یا شہر کی عدالت اپنا حق ولدیت استعمال کر سکتی ہے۔